دکانداروں کو اور نوٹسز دیا ہے کہ آپ 60,000 روپے دیو، آپ 50,000 روپے دیو، آپ 40,000 روپے دیو، ہمارا کوئٹہ شہر کو 10 جگہوں میں تقسیم کر دیا کہ جناح روڈ کا 60,000 ہے، سرجگنج بازار کا 70,000 ہے، جناح روڈ کا 40,000 ہے، وہی صاحب لیاقت بازار کا 50,000، اس طریقے سے ان لوگوں نے ٹیکسز بھیجا تو اس کے ہم بھرپور مخالفت کر دیا. پھر جو ہمارا اجمل صاحب ہے، اجمل بلوچ صاحب، ہمارا مرکزی صدر ہے پاکستان کا، اس نے 10 دن پہلے ایک پریس کانفرنس کیا کہ تجدد اسکیم جو ہے یہ ہم کسی صورت نہیں مانیں گے، اس کو ہم مسترد کر کے. تو بلوچستان میں بھی ہم لوگوں نے مسترد کر دیا، نوٹسز پار کر کے پھینک دیا. تمام تاجروں نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم شٹڈون ہڑتال کی طرف جائیں گے، ہم مظاہروں اور درنوں کی طرف جائیں گے، ہم جو احتجاج کی طرف جائیں گے، ہم کسی صورت یہ ٹیکس ادا نہیں کر سکتے، نہ ہمارا اتنا وس ہے کہ ہم 60,000 روپئے مہینے کا دیے ہوئے. تو اس حوالے سے آج مکمل شٹڈون ہڑتال ہے. تمام تاجروں نے زازاکارانہ طور پر اپنا مارکیٹیں، اپنا شاپنگ سینٹریں، اپنا روڈز، جتنے بھی دکانیں ہیں، جتنے بھی ہمارا کوئٹہ شہر کا تاجروں کا دکان ہے، وہ سارا بند ہے آپ لوگوں کے سامنے. اور آج جو تاجروں نے ایک بڑا مظاہرہ نکالا ہے احتجاجی، وہ بھی اس لیے ہے کہ یہ ناروا ٹیکسز جو ہے ہم مسترد کرتے ہیں. بجلی کے بلوں میں جو ناروا بل آتا ہے، جو زیادہ پیسے آتا ہے، یہ بھی ہم لوگ مسترد کرتے ہیں. چھوٹے چھوٹے دکانداروں کے پاس ابھی 90,000 روپئے بل آ رہا ہے. تو یہ بجلی کے بلوں میں، بجلی بلوں کے خلاف اور یہ تاجر دو اسکیم کے خلاف جو اس نے ناروا ٹیکسز بھیجا ہوا ہے، اس کے خلاف آج یہ شٹڈون ہڑتال ہے اور آج یہ احتجاجی مظاہرہ ہے. تو تمام تاجر اس ٹیکس کو مسترد کر دیا ہے. بی آر کے یہ ناروا ٹیکسز ہم کسی صورت قبول نہیں کریں گے، نہ واپڈا کا یہ ناروا بل ہم بل بھی مسترد کرتے ہیں، ہم کسی صورت یہ نہیں مانیں گے. کیونکہ ہمارے بلوچستان میں، ہمارے بلوچستان میں بالکل پسماندگی ہے. یہاں نہ کارخانہ ہے، یہاں نہ زراعت ہے، معاش کا ایک ذریعہ ہے وہ دکانداری کاروبار ہے. تمام بارڈروں کو بند کر دیا ہے. ہمارا چمون پرلت پر 12 مہینے سے ہمارا ساتھی جو ہے وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، بارڈر بند ہے. 12 لاکھ لوگ بے روزگار ہے وہاں بیٹھے ہوئے. ہمارا تپتان بارڈر کا بھی یہی حال ہے، تقریباً 5-6 ہزار کنٹینر وہاں تپتان پر کھڑا ہے اور لوگ پریشان ہیں ٹیکس کے حوالے سے. وہ نہ ٹیکس دیتا ہے نہ چھوڑتا ہے. تو مرکزی حکومت جو ہے وہ ہمارا ساتھ زیادتی کر رہے ہیں. ہمارا کنٹینر جو ہے وہ اربوں روپے کا مال ابھی تپتان بارڈر پر پھنسا ہوا ہے، وہ ٹیکس نہیں دے رہا ہے اور باری باری ٹیکسز اس کے اوپر ڈالا ہوا ہے کہ وہ ہم لوگ نہیں لا سکتا ہے. اسی طرح چمن بارڈر ہے، اس کو بند کر دیا ہے، لوگوں کو بے روزگار کر دیا ہے. تو اسی حوالے سے آج بلوچستان میں جو ہے مکمل شٹڈون ہڑتال ہے اور آج تاجروں کا ایک بہت بڑا مظاہرہ نکالا ہوا ہے. اگر ہمارا بات، اگر اس ٹیکسز کو واپس نہیں کیا گیا تو ہم بھرپور مظاہرے کریں گے اور شٹڈون کا کال دے دیں گے. تو انشاءاللہ تعالی مرکز ہمارا ساتھ ہے. مرکزی انجمن تاجرہ پاکستان کا جو صدر ہے اجمل بلوچ صاحب، اس نے جو بھی امر دیا یا شٹڈون ہڑتال کا کال دیا تو ہم ان کے ساتھ ہیں انشاءاللہ تعالی. یہ ٹیکس جو ہے ہم لوگ کسی صورت نہیں مانیں گے. یہ حکومت کو چاہیے کہ یہ واپس کرے. رون تاجران دس ما دا پیغام دی انشاءاللہ تعالی نند دے ہڑتال نند دا مظاہرے دا مقصد دی چمر دا موجودہ بی آر چکم ٹیکسونه لگولی دی مجھ دے خلاف مجھ ودی دا ناروا ٹیکسونه اس کلن سر کولی تاس تا معلومه دا چمر گیس نستا بجلی نستا تعلیم زمر دا پرائیویٹ تی علاج پرائیویٹ تی اوبز مجھ دا پرائیویٹ تی نو دا حکمرانان چی دی پر مجھ دا حکومت حق ولا کلری چی دی پر مجھ باندی حکمرانی ہوگی لیکن دا کا باوجود مجھ دی تا ٹیکسونه اور کو لیکن باغا ٹیکسونه دا خلق ٹیکسونه پا بار ملکو کی اور کئی دا آگا ٹیکسونه دا گو پر علاج معالجہ دا گو پر تعلیم دا گو پر نور شیشے گڑ باندی تمامی جی لیکن زمجھ حکمرانان چی کم ٹیکسونه آخی آگا دا بیروکریٹ اور دا حکمرانان دا عیاشی دا پارا دو استعمال ہے.